سیکیورٹی خدشات، محکمہ خوراک پختونخوا نے گندم خریداری کے دوران پولیس کی سیکیورٹی مانگ لی۔ مراسلے کے مطابق محکمہ خوراک خیبر پختونخوا مقامی مارکیٹ سے گندم کی محدود خریداری کر رہا ہے۔ خریداری کے دوران افسران کو شدید دباؤ اور ممکنہ خطرات کا سامنا ہے۔ تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ جی این این واجد شہزاد سے۔ جی واجد، بتائیے گا۔ جی دیکھیں جی، محکمہ خوراک کی جانب سے سیکیورٹی خدشات نے جو ہے گندم کی خریداری کے دوران پولیس کی سیکیورٹی مانگ لی ہے۔ مراسلے کے مطابق محکمہ خوراک خیبر پختونخوا مقامی مارکیٹ سے گندم کی محدود خریداری کر رہا ہے، جس کے باعث خریداری کے دوران افسران کو شدید دباؤ اور ممکنہ خطرات کا سامنا ہے۔ اسی حوالے سے محکمہ خوراک کی جانب سے سیکیورٹی خدشات جو ہیں وہ سامنے آئے ہیں۔ گندم کی خریداری کے دوران پولیس کی سیکیورٹی مانگ لی گئی ہے۔ محکمہ خوراک خیبر پختونخوا مقامی مارکیٹ سے گندم کی محدود خریداری کر رہا تھا، جس کے باعث خریداری کے دوران افسران کو شدید دباؤ اور ممکنہ خطرات کا سامنا ہے۔ ڈیلر کی جانب جی بہت شکریہ، آپ اس حوالے سے اپڈیٹ کر رہے تھے۔